أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. میرا نام ڈاکٹر محمد عرفان ہے. میں پچھلا جو ہمارا واقعہ ہوا پنجاب انسٹیٹیوٹ آف کارڈیالوجی میں گوکلا کے اور ہمارے درمیان, اس کے متعلق ایک ویڈیو فیس بک پہ آج وائرل کی گئی. تو میں یہ بتا دینا چاہتا ہوں کہ ہم نے تمام رنجشیں بھلا کے اور تمام تر جو باتیں ہوئی تھیں ان سب کو بھلا کے ہم نے اپنے گوکلا بھائیوں کو ٹیبل پہ آنے کی دعوت دی تھی, اور ہم نے اپنی تمام باتوں پہ کہا تھا کہ ہم آپ سے معافی مانگتے ہیں اس بات کی, اگر آپ کی دل آزاری ہوئی ہے تو ہم اسے معافی مانگتے ہیں. جب ہم آگے بڑھ چکے تھے ان ساری چیزوں سے, پچھلی باتوں کو بھلا کے, تو اس ٹائم پہ اس طرح کی ویڈیو کو وائرل کرنا اور ہماری اس امن کی اور بھائی چارے کی کوشش کو ناکام کرنے کی کوشش کرنا, میرے خیال میں یہ کوئی اچھا فیل نہیں تھا, تو یہ نہیں کرنی چاہیے تھی. تو میں اب بھی اس بات کو مکمل تردید کرتا ہوں کہ یہ جو ویڈیو ہے یہ ہماری اس پریس کانفرنس سے جس میں ہم نے وکلا سے معافی مانگی, ان کو ٹیبل پہ آنے کی درخواست کی, اور ہم نے وکلا کو بتایا کہ ہمارے ہاسپٹل کے دروازے آپ کے لیے کھلے ہیں, آپ کے لیے علاج کی تمام تر سہولیات یہاں پہ اویلیبل ہیں, اور آپ ہمارے بھائی ہیں, آپ جب بھی آئیں گے ہم آپ کو اسی عزت و احترام سے آپ کو علاج آفر کریں گے. تو میں صرف یہ ویڈیو بنانے کا مقصد یہ تھا تاکہ میں آپ کو بتا سکوں کہ یہ اس پریس کانفرنس سے بہت پہلے کی ویڈیو ہے, اس کو ہمارے معاملات کو آگے چلنے دیا جائے, اس طرح کی پچھلی باتوں سب کو بھلا کے جس طرح ہم نے رنجشیں ساری بھلائی ہیں, وکلا برادری کو بھی بڑے دیر سے ان چیزوں کو اگنور کرنا چاہیے. یہ جس نے بھی کیا ہے کوئی اچھا فیل نہیں کیا, اور اگر اس ویڈیو سے اب بھی میرے کسی وکیل بھائی کی دل آزاری ہوئی ہے یا اس کو کوئی بات بری لگی ہے, تو میں ایک بار پھر میڈیا پہ آ کے آن ایئر ان سے کہہ رہا ہوں کہ میں آپ سے معافی مانگتا ہوں, اس میں کوئی ایسی بات نہیں, آپ ہمارے بھائی ہیں اور انشاءاللہ ہم بھائی بھائی بن کے رہیں گے. ہم دونوں کمیونٹی کا ایک بہت اہم پڑھا لکھا طبقہ ہے, اور ہمارے آپس میں اچھے تعلقات جو ہے وہ مفاد عامہ کے لیے بہت ضروری ہیں, اور انشاءاللہ ہم بہت اچھے انداز میں رہیں گے. آپ کو بہت بہت شکریہ.